अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम अक्स के साथ मैं हूँ शाइस्ता शहजाद। नाज़रीन, आज के शो में एक इंतहाई अहम इशू पर बात करनी है। एक बहुत ही दिलखराश वाक़या पेश आया है कराची कारसाज रोड पर स्टेडियम के करीब। आपकी नज़र से भी गुजरा होगा कि एक तेज़ रफ्तार गाड़ी ने, डबल केबिन गाड़ी ने, जो कि खातून चला रही थी, नताशा के नाम से जिनकी शनाख्त भी हो गई है, उन्होंने कुचला है कुछ लोगों को तेज़ रफ्तारी के बायस, जिसमें 2 अफराद, जिसमें बाप और बेटी शामिल हैं, वो हलाक हो गए हैं, जबकि दीगर 5 अफराद ज़ख्मी हैं। ये तो कल का वाक़या है। इसके ऊपर हम डिटेल से बात भी करेंगे आज के प्रोग्राम में। कल्प्रिट कौन है और उसके बारे में क्या डिटेल सामने आई है, पुलिस ने गिरफ्तारी डाली और उसके बाद 1 रोज़ का जिस्मानी रिमांड भी मुलजिमा का ले लिया गया। इसके साथ साथ जो इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट सामने आई हैं उन पर भी हम मुकम्मल तफसील से बात करेंगे आज के शो में। लेकिन इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि आज एक और इस तरह का इंसिडेंट, एक हादसा, एक एक्सीडेंट पेश आता है, जिसमें एक तेज़ रफ्तार डंपर एक मोटरसाइकिल सवार खातून को, जो स्कूटी चला रही थी रोड पे, उनको कुचल देता है। इस तरह के वाक़यात बहुत ज़्यादा, चाहे शारा फैसल हो, कारसाज रोड हो, जितनी भी मसरूफ़ शाराएँ हैं कराची की, वहाँ पर हम देख रहे हैं कि जितने भी तेज़ रफ्तारी के बाइस से हादसात पेश आ रहे हैं, जिनमें लोग अपनी जानें गंवा रहे हैं। ये बच्ची जो सिस्टम्स में काम कर रही थी, अपने घर की कफील भी थी, उनका हाथ बटा रही थी। दूसरी खातून जो आज स्कूटी पे निकली थी काम पर जाने के लिए, उनकी जान ले ली गई। तो कौन इन तमाम वाक़यात का ज़िम्मेदार है? इस वक्त जो शहर में सूरत हाल है लॉ एंड ऑर्डर की, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन ये वाक़यात, ये हादसात क्यों बढ़ रहे हैं, इनको कैसे रोका जा सकता है, इस पर भी बात करना बहुत ज़रूरी है। और अभी हमें ज्वाइन कर रही हैं शो में शाहिदा रहमानी साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक़ है। हम उनको वेलकम भी करते हैं और उनसे भी बात करते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन पर बात भी करती है, इस पर कुछ मेजर्स भी लेती है, स्टेप भी लेती है, पुलिस भी इन्वेस्टिगेट करती है इन मामलात को और रैपिड रिस्पांस भी करती है। लेकिन कहाँ पर बाकी है, कोई ना कोई लूप होल बाकी है या फ्लॉ बाकी है जिसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। अस्सलाम वालेकुम शाहिदा साहबा। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच मैडम, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। बड़ा अनफॉर्चुनेट इवेंट है जिसकी हम बात कर रहे हैं आज, कि वो जो बच्ची घर की वाहिद कफील थी, अपने बूढ़े माँ बाप का सहारा थी, जो इस दुनिया से चली गई, या फिर आज वो जो खातून स्कूटी चला कर जा रही थी काम पर, वो अपनी जान गंवा देती हैं। इसी तरह हमारे नौजवान बच्चे जो मोटरसाइकिलों पर रोज़गार की तलाश में काम पे निकलते हैं, और जब वो घर से निकलते हैं और वापस नहीं आते, सबसे पहले तो आप इस पर कमेंट कीजिए कि ये कितनी अनफॉर्चुनेट बात है कि हम इन तमाम चीज़ों को देखते हैं कराची जैसे बड़े शहर में। बहुत शुक्रिया। देखिए, बहुत ही बदकिस्मती का ये कि जिस तरीके से ये वाक़यात पे दर पे होते चले जा रहे हैं और एहसास ज़िम्मेदारी ख़त्म होता चला जा रहा है। हम जिस अंदाज से, रफ अंदाज से ड्राइविंग कर रहे हैं। अब कल का जो वाक़या था, इंतहाई अंदरनाक, इंतहाई दिलखराश था कि जिसमें बाप बेटी, वो बेटी जो कि एजुकेशन हसूल इल्म के लिए जा रही है, और बाप वो जो मेहनत मजदूरी करके अपनी बच्ची को पिक एंड ड्रॉप कर रहे हैं, और उसको किस तरीके से कुचला गया, उसके साथ मजीद 3 अफराद और कुचले गए। लेकिन और आप ये देखें कि एक तो ड्राइविंग इतनी रफ, जो ड्राइविंग के रूल्स होते हैं, आप पूरे कराची में देखें कि कहीं भी रूल्स को बिल्कुल फॉलो नहीं किया जा रहा होता। जो फास्ट ट्रैक है उसके ऊपर गाड़ियां किस अंदाज से चल रही हैं, बाइकें उस पर आ जाती हैं और कोई उनको रोकने टोकने वाला नहीं है। हमें अपने पूरे सिस्टम को सही करना, सबसे पहले ट्रैफिक के सिस्टम को सही करना होगा। फिर आप ड्राइविंग लाइसेंस देते हैं तो उनको बिल्कुल शुतर बे की तरह होता है। हालांकि बहुत इम्प्रूवमेंट आई है सिंध गवर्नमेंट ने। पहले लाइसेंस वैसे ही मिल जाया करते थे, अब एक शख्स का जो ड्राइविंग लाइसेंस हासिल करना चाहता है उसका पेश होना, फिर उसके बाद उसको ड्राइविंग की अपनी जो उनके है ड्राइविंग करके दिखाना, फिर उसके नंबर्स होते हैं और उसके बाद वो ऑनलाइन सारी चीज़ें होती हैं। जी। लेकिन हम ये समझें कि हमारे पास कोई बड़ी गाड़ी आ गई और हम जो है बिल्कुल हमारे पास कोई कवानीन लागू नहीं होते हैं, हम जिस तरह चाहें सिग्नल तोड़ते हुए गाड़ियों को ले जाते हैं। यही पाकिस्तानी जब दूसरे मुल्कों में जाते हैं तो सिग्नल की तमाम बड़ी बड़ी लाइनों को भी जहन में रखते हैं, वेट भी करते हैं, रोड क्रॉस में भी वो तमाम असूल को सामने रखते हैं। लेकिन यहाँ वो तमाम प्रिंसिपल्स को भूल जाते हैं। जी। हर शख्स जल्दबाजी के अंदर इतनी जल्दी में होता है कि लगता है कि बस उसे घर पहुंचना और दीगर को नहीं। और आप यही देख लें कि कराची की सड़कों में, पाकिस्तान की सड़कों पे यही सूरत हाल है। और कराची चूंकि
बिगेस्ट सिटी है, कराची एक इंडस्ट्रियल सिटी है, कराची जो है मिनी हब है। कराची के अंदर आप ये खुद देखें कि लोग आते हैं, दूसरे सूबों से आते हैं और आने के साथ पहले रक्षा ले लेते हैं बिल्कुल और ऐसे ही। रक्षा लेके वो सड़कों पे आ जाते हैं। उन्हें कोई ट्रैफिक रूल्स का इल्म नहीं होता, कुछ उनके पास लाइसेंस नहीं होते, लेकिन वो किस तरह चला रहे हैं, क्यों चला रहे हैं, इसके ऊपर जो है उनकी गिरफ्त होनी चाहिए। जो हमारे ट्रैफिक पुलिस है उनको बहुत ज्यादा चौकन्ना होगा। गाड़ियां गलत चल रही हैं, बेतरतीब चल रही हैं, बेहंगम तरीके से सड़कों पे चल रही हो, यही वजह है कि हादसा जो है रोज बरोज बढ़ते चले जा रहे हैं। और खास तौर पे जो हमारे HTV है और इस तरह की जो गाड़ियां हैं, मोटर व्हीकल, बड़ी ट्रक देखें और शेजोर देखें, वो जिस अंदाज से गाड़ी चलाते हैं। अब वो आज वो बच्ची को जिस तरीके से कुचला गया, वो भी ये इसी तरह तमाम तर वाकयात की एक कड़ी है कि जिसके अंदर बच्चे हों जब घरों से बाइकों पे निकलते हैं। ज़ाहिर है गरीब और इंतहाई गरीब लोग जो हैं वो सिर्फ बाइक ही रख सकते हैं, बिल्कुल और ऐसे ही। जब वो बाइक पर निकलते हैं हसूल रोजगार के लिए तो फिर उनको देखा नहीं जाता। और बाइक वाले भी अपनी जान को हथेली पे रखते हैं, उन्हें ये नहीं पता कि उनके शीशे या गाड़ी मोटरसाइकिल में जो लगते हैं पीछे देखने वाली गाड़ियों के लिए, वो नजर आ रहे हैं नहीं आ रहे। पीछे की लाइट्स नहीं होती, हालांकि वो मामूली सी लाइट्स है, 25-30 रुपए की, 50 रुपए की होती है। अगर वो लगा लें तो पता चलता है कि अंधेरे के अंदर कोई बाइक जा रही है, बिल्कुल। लेकिन वो भी समटाइम देखें, अक्सर मोस्टली देखें कि वो नहीं लगी होती है। और हम छोटी छोटी चीजों को जो नजरअंदाज करते हुए बड़े हादसात, एक कीमती जान जो है वो चली जाती है। तो बाइक वालों से भी मेरी यही गुजारिश है कि फास्ट ट्रैक पे ना चलाएं, अपनी बाइक को अपडेट रखें, उसके अंदर आप जो शीशे हैं वो जरूर लगाएं ताकि पीछे आने वाली ट्रैफिक को आप नजर रख सकें। इसी तरह अपने बाइक के पीछे की जो लाइट होती है उसको जरूर लगाएं ताकि पीछे से आने वाली गाड़ी को वो नजर आ सके। तो ये सारी चीजें हैं। और फिर अपने अपने ट्रैक का खास ख्याल रखें कि फास्ट ट्रैक पे कौन सी गाड़ी चलेगी, सेकंड ट्रैक पे कौन सी चलेगी, थर्ड पे कौन सी चलेगी, और तमाम रूल्स को फॉलो करें। और ये ट्रैफिक पुलिस का भी काम है कि उसको चेक करें। ठीक शाहिदा साहबा, लेकिन एक तो आपने खुद बोला कि एक इंसान के अंदर जब वो सड़क पे गाड़ी या मोटरसाइकिल लेके निकल रहा है तो अपने व्हीकल की और अपनी जान की जिम्मेदारी वो खुद भी लेता है और दूसरों की जान की जिम्मेदारी भी उसके ऊपर होती है। दोनों साइड से कभी कभी गलती होती है और कभी कभी एक शख्स की तरफ से गलती होती है और नतीजा दोनों भुगतते हैं। लेकिन आप क्या समझती हैं कि क्या ट्रैफिक पुलिस, या हम देखते हैं कि अगर मैं शहर लाहौर की बात करती हूँ तो वहां पर तो रात 12 बजे से पहले जितनी भी हैवी ट्रैफिक है, जिसमें ये बड़े बड़े ट्रॉलर्स हैं, डंपर्स हैं, फिर टैंकर्स हैं, उनको अलाउ ही नहीं किया जाता सिटी के अंदर कि वो मूवमेंट कर सकें, ट्रांसपोर्ट कर सकें। लेकिन कराची जैसे बड़े शहर में हम देखते हैं कि वो उनका कोई टाइम नहीं है, टैंकर्स का कोई टाइम नहीं है, डंपर्स का कोई टाइम नहीं है। सुबह स्कूल जाने का वक्त है, बच्चे जा रहे हैं स्कूल, या शाम को 5 बजे तमाम लोग ऑफिस से वापस आ रहे हैं, तो वो भी बीच में हैवी ट्रैफिक भी चल रही है, कारें भी चल रही हैं, मोटरसाइकिलें भी चल रही हैं। तो ये सिस्टम तो शाहिदा साहबा सिंध गवर्नमेंट को सेट करना पड़ेगा ना, कि वो इनकी एक टाइमिंग रखें और बस वो उसी मखसूस टाइम के अंदर मूव कर सके विद इन सिटी। देखिए, एज पर लॉ कराची के अंदर भी दिन के औकात के अंदर हैवी ट्रैफिक की एंट्री बिल्कुल मना है और सख्ती के साथ ममनू है। जी। लेकिन कुछ ट्रैफिक पुलिस एहलकारों की नाअहली कहें या उनकी नालायकी कहें कि वो किस तरीके से उन हैवी ट्रैफिक को सड़कों पे आने देते हैं। और यही वजह है कि हादसा जो है, आप देखेंगे स्कूल के बच्चों के भी अक्सर और बेशतर जो है इस तरह के हादसा की उनमें उनकी जिंदगियां जो है वो जिंदगी से जान की बाजी हार देते हैं। और ये हादसा की वजह से बेचारे मासूम बच्चे जो हैं वो भी हादसा का शिकार हो जाते हैं। इसी तरह लोग जो घरों से निकलते हैं बाइकों पे, वो इसीलिए जाते हैं कि हैवी ट्रैफिक नहीं होगा और वो आराम से उस मुकर्ररा वक्त से। यहाँ पर भी एक 11 या 12 बजे का टाइम है, लेकिन आप ये देखें कि हाईवे के ऊपर जैसे ही 11 या 12 बजने वाले होते हैं, एक लंबी कतारें लग जाती हैं हैवी ट्रैफिक के। हालांकि उसके बावजूद भी जबकि यहाँ नादरन बाईपास है जिसके साथ उनकी एंट्री है, वहां से वो नहीं जाते, वो मेन शाहराएं लेते हैं और उन्हीं शाहराओं से दिन रात में वो हैवी ट्रैफिक गुजर रहा है। तो ये गवर्नमेंट ऑफ सिंध के अंदर जो डिपार्टमेंट है हमारा ट्रैफिक पुलिस का, ये इनकी नाअहली है जो इस तरह की हैवी ट्रैफिक को वो सड़कों के अंदर आने देते हैं। और दूसरी शाहिदा साहबा आपसे एक और चीज़ हम शेयर करना चाहेंगे कि जब इस तरह के वाक़यात पेश आते हैं तो उसके बाद हम अक्सर ये देखते हैं कि अगर कोई बड़ा हाई प्रोफाइल बंदा है या बंदी है जिससे इस किस्म का कोई एक्सीडेंट हो गया है, तो फिर वो कानून की गिरफ्त में आता नहीं है यूजुअली।
کوئی مکمکاؤ ہو جاتا ہے یا سیٹنگ پلان ہو جاتی ہے اور اس کے بعد وہ آزاد ہو جاتا ہے. تو آپ نہیں سمجھتی کہ اس طرح کے بیہیویئر سے, اس طرح کے ایٹیٹیوڈ سے اس کو مزید ایک لائسنس ملتا ہے کہ وہ آئندہ آنے والے دنوں میں, ظاہر ہے جب اس پہ گرفت نہیں ہوگی, اس کو سزا نہیں ملے گی, تو وہ اس سے کیا سبق سیکھے گا, اور پھر آنے والے دنوں میں بھی پھر وہ اسی طرح سے ریش ڈرائیو کرے گا اپنے حساب سے, لوگوں کی زندگیاں اس کے اوپر ڈیپینڈ کر رہی ہوں گی روڈ پر. نہیں دیکھیں, اگر کسی سے ایکسیڈنٹلی اس طرح کا حادثہ ہوتا ہے تو وہ اپنے آپ کو ساری زندگی معاف نہیں کر پاتا اگر وہ اور اس طرح سے کسی کی جان چلی جائے. لیکن اگر کوئی جان بوجھ کر اس طرح کے نشے کے اندر, طاقت کے نشے میں, دولت کے نشے میں اس طرح کے حادثات کا مرتکب ہوتا ہے, تو میں نہیں سمجھتی ہوں کہ ان کے لیے کسی قسم کی رعایت ہونی چاہیے. لیکن یہ بھی ایک المیہ ہے کہ ہمارے ہاں غربت اتنی ہے, پسماندگی اتنی ہے کہ جب وہ آپ نے دیکھا کہ جب وہ ان کو بڑی آفر کرتے ہیں رقم کی کہ جی جان تو واپس نہیں آ سکتی, تو چلیں آپ ایسا کریں, کچھ مکا کر لیں, کچھ یہ کر لیں, تو لوگ جو ہے وہ عدالتوں کا اتنا پیچیدہ نظام ہے کہ اس میں جانے کے بجائے پھر وہ اس پہ ترجیح دیتے ہیں, اور وہ جو ان کی رقم ہے وہ دے کر اور وہ اپنے آپ کو اس طرح سے بچا لیتے ہیں, اور پھر اس طرح کے حادثات, کیونکہ ان کے پیسوں کی فراوانی جو ہے وہ آج کل آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس انداز سے بچے جو ہیں وہ گاڑیاں چلا رہے ہیں, ان کی کم عمری میں ان کے ہاتھوں میں گاڑیاں دے دی جاتی ہیں, پھر وہ اس میں ریس لگاتے ہیں. یہ اکثر میں دیکھ ہائی وے کے اوپر بھی اور سی بی او سائٹ پر بھی اس طرح کی بائکس کی خطرناک ترین ریس لگتی ہے جس کے اندر بچے موسٹلی ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں, جس میں نہ صرف ان کو جانی نقصان ہوتا ہے, سم ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ ان کے معذوری کی طرف چلے آتے ہیں. تو یہ والدین کو بھی چاہیے کہ بچوں کو ہیوی بائک نہ دیں, اس طرح کی گاڑیاں نہ دیں جب تک ان میں شعور نہ آئے. بالکل, والدین اور پھر دوسری جانب لا انفورسمنٹ پولیس کے ادارے اس چیز کو یقینی بنائیں. تھینک یو سو مچ. شاہدہ رحمانی صاحب ہمارے ساتھ تھی, رہنما پاکستان پیپلز پارٹی, اور اس ایشو پر بات کری تھی. اسی چیز کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم اسپیسیفکلی بات کرتے ہیں جو کارساز پر ایک واقعہ پیش آیا ہے, کیونکہ اس سے ریلیٹڈ ہم نے بات کو آگے بڑھانا ہے. ابھی نمائندہ خصوصی کراچی شاہ رخ شاہ میں جوائن کر رہے ہیں, ہم ان سے تازہ ترین اپڈیٹس بھی لیتے ہیں کہ اب تک اس کیس میں کیا ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. یہ واقعہ جو پیش آیا تھا اس کے بعد سے پولیس نے ابھی تک کیا انیشیل انویسٹیگیشن کی ہے, گو کہ وہ ایک روزہ جسمانی ریمانڈ پر موجود ہیں. لیکن دوسری جانب جو رپورٹ پیش کی گئی ہے, سائیکولوجیکل ڈپارٹمنٹ نے یہ بتایا ہے کہ بھائی ان کا ذہنی توازن درست نہیں ہے, ان کا کوئی علاج معالجہ بھی چل رہا تھا. تو اس حوالے سے کیا اپڈیٹ ہے ہم شاہ رخ سے لیتے ہیں. السلام علیکم شاہ رخ. شاہ رخ آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل, دیکھیے گزشتہ روز ایک واقعہ جو ہے وہ رونما ہوا تھا جہاں پہ ایک لینڈ کروزر گاڑی جس نے 7 افراد کو جو ہے وہ رون دیا. یہ ایک افسوسناک جو ہے اور دل خراش واقعہ اور ایک خاتون کی تیز رفتاری کے باعث یہ حادثہ جو ہے وہ رونما ہوتا ہے, جس کی سی ٹی وی فوٹیج میں جو ہے وہ دیکھا جا سکتا ہے کہ اس میں جن کی آج نماز جنازہ ادا کی گئی باپ بیٹی, ان کو کس طریقے سے جو ہے وہ رونتی ہوئی گاڑی جو ہے وہ آگے نکلی ہے. لینڈ کروزر جو ہے وہ, کیونکہ وہ خاتون کو سیف رہی کیونکہ وہاں پہ گاڑی کے اندر ایئر بیگس اور سیفٹی پریکاشن جو ہے وہ موجود تھے, اس کی وجہ سے جو خاتون تھی وہ سیف رہی. مگر جو دوسرے لوگ تھے وہ جو ہے وہ اس کی زد میں آئے, اور 7 افراد میں سے 2 افراد جو ہے وہ جاباز, باپ بیٹی جاباز, اور جبکہ جو ہے وہ 6 افراد کے قریب جو ہے وہ زخمی ہوئے. یہ اوور آل صورت تھی. اور آج جو ہے وہ یہ واقعہ اس میں جب ان کے سٹی کورٹ میں جب پیش کرنے کا کہا گیا تو اس میں جو ہے وہ خاتون پیش نہیں ہوئی, اور ایک رپورٹ جو ہے اسے پیش کر دی گئی جس میں یہ کہا گیا کہ ان کی جو ہے وہ مینٹل کنڈیشن جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. اور اس کی وجوہات جو ہے وہ بہت ساری ہو سکتی ہیں کہ ایک پولیس کی جانب سے بھی بہت زیادہ پولیس کو پریشر ہے, کیونکہ ہمارے جو ذرائع بتاتے ہیں کہ ان کو کافی جو ہے وہ پریشر ہے کہ جو ہے وہ ان کے خلاف جو ہے وہ کوئی ایسی رپورٹ سامنے نہ آئے جس کے باعث ان کو جو ہے وہ سزا ہو سکتی ہے. پولیس مختلف جو ہے وہ دعویوں سے مبینہ طور پہ, اور ہمارے جو ذرائع بتاتے ہیں کہ ان کو بچانے کی کوشش بھی جو ہے وہ کر رہی ہے. مگر ہماری جب ایس ایس پی ایسٹ اور ڈی آئی جی ایسٹ سے بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے یہ بتایا, ہمیں کوٹ کیا یہ کہ جو خاتون ہے ان کے پاس
یہ جو ہے وہ موجود ڈرائیونگ لائسنس جو ہے وہ موجود نہیں تھا، صرف انٹرنیشنل جو ہے وہ ڈرائیونگ لائسنس ان کے پاس جو ہے وہ خاتون کے پاس موجود تھا۔ تو اس وقت کیونکہ بغیر ڈرائیونگ لائسنس کے جو ہے وہ یہ گاڑی خاتون جو ہے وہ ڈرائیو کر رہی تھی، اور جو ویڈیو جو سامنے آئی انسیڈنٹ کے بعد سے، جو آپ لوگوں نے بھی دیکھی ہوگی، مختلف سوشل میڈیا کی وہ زینت بھی جو ہے وہ ویڈیو بنی ہے، اور اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اس کی خاتون کی جو حرکتیں تھیں، اور اسپاٹ پہ جب ایکسیڈنٹ کرنے کے بعد تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ اپنے سینسز میں جو ہے وہ نہیں تھی۔ مبینہ طور پہ یہ بھی بات سامنے آئی ہے کہ اس نے کوئی ڈرگ کا استعمال کیا ہو، یا دیگر جو ہے وہ مینٹل کنڈیشن اس کی ٹھیک تھی یا نہیں تھی، اور ایک جو ہے وہ ذرائع سے ہمیں یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ کوئی فیملی جو ہے وہ ان کا میٹر بھی جو ہے وہ چل رہا تھا، جس کے باعث یہ جو ہے وہ خاتون اپنے گھر سے غصے میں نکلی ہے، اور مبینہ طور پہ انہوں نے ڈرگ کا استعمال کیا ہے، اور وہ اپنے گھر سے گاڑی میں بیٹھی ہیں، اور گاڑی سے کیونکہ ان کا جہاں پہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے اس کے بالکل قریب ہی ان کا گھر واقع ہے، جہاں سے اپنی گاڑی لینڈ کروزر V8 میں نکلی ہیں، اور انہوں نے پہلے 2 موٹر سائیکل سوار کو جو ہے وہ ہٹ کیا، اس کے بعد مزید 2 آگے موجود تھے موٹر سائیکل سوار، ان کو ہٹ کیا، اس کے بعد یہ جو CCTV فوٹیج آئی ہے خاتون اور بیٹی اور باپ کی، اس کو ہٹ کیا، اس کے بعد پھر گاڑی میں بیٹھے لوگ ان کو جو ہے وہ کرتی ہوئی یہ گاڑی جو ہے وہ آگے گئی ہے، اور ان کے خلاف ابھی کوئی قاتل تھا تو جو ہے وہ کارروائی عمل میں نہیں لائی جا سکی۔ کل میں اسپاٹ پہ بھی جو ہے وہ گیا، وزٹ کیا میں نے، اور میں نے وہاں پہ تمام زاویوں سے تحقیقات بھی کی، اور انویسٹیگیشن کے دوران وہاں پہ جو کیونکہ جب خاتون کو جب تھانے لایا گیا، حیدرآباد تھانے، وہاں پہ جو صورتحال تھی، ہم نے جو آنکھوں دیکھا حال دیکھا، وہاں پہ یہ تھا کہ ان کے وکیل اور ایٹ اے ٹائم جو ہے وہ تھانے میں پہنچ گئے تھے، جہاں پہ جو خاتون ہیں ان کو بچانے کے لیے بہت سرتوڑ کوشش جو ہے وہ کی گئی۔ فوری طور پہ پولیس کسٹڈی سے ان کو جناح اسپتال منتقل کیا گیا، تھانے میں نہ ان سے انٹروگیشن کا وقت دیا گیا پولیس والوں کو، نہ دیگر جو ہے وہ چیزوں میں پولیس والوں کو جو ہے وہ ٹائم ملا۔ ان کو ڈائریکٹلی ان کے وکیل آئے، انہوں نے کہا ان کا میڈیکل ہوگا، میڈیکل کے لیے ان کو فوری طور پہ جناح اسپتال منتقل کیا گیا، اور اس کے بعد پھر ان کو جو ہے وہ یہاں سے اس وقت جو ہے وہ آپ نے رپورٹ دیکھی ہوگی کہ ان کو جو ہے وہ آج کورٹ بھی پیش نہیں کیا گیا۔ لیکن شاہ رخ، ہم آپ سے یہ جاننا چاہتے ہیں کہ جیسے آپ نے بتایا کہ وہ اسپاٹ سے جو جہاں پر یہ ایکسیڈنٹ پیش آتا ہے وہاں سے ڈائریکٹلی وہ حیدرآباد تھانے جاتی ہے، تو پولیس ایک انیشیل انویسٹیگیشن تو کنڈکٹ کرتی ہے، اس کے اندر کیا سامنے آیا کہ کیا یہ خاتون ڈرگز پہ تھی، ڈرنک تھی، یا اپنے سینسز میں تھی، گاڑی چلا رہی تھی اور صرف غصے میں تھی؟ کیا اس چیز کو انہوں نے کیٹیگوریکلی اس کے اوپر کوئی سٹیٹمنٹ دیا ہے؟ بہت مختلف جو ہے وہ، کیونکہ اسپاٹ پہ بھی لوگوں نے یہ کلیم کیا کہ یہ اپنے سینسز میں نہیں تھی، اور انہوں نے وہ ہائی ڈرگ کا استعمال کیا تھا۔ جو عینی شاہد ہیں ان سے جب ہم نے بیانات لیے، ان سے ہم نے جب بات کی تو انہوں نے یہ بتایا، مگر جو میڈیکل رپورٹ ہے، کیونکہ قانون بھی جو ہے وہ میڈیکل رپورٹ کو مانتی ہے، لوگوں کی باتوں کو جو ہے وہ ایسے کہ جو عینی شاہد ہیں ان کی باتوں کو بھی کنسیڈر کیا جاتا ہے، مگر جو رپورٹ ہے وہ میڈیکلی رپورٹ کے تھرو جو ہے وہ ان کے اوپر یہ الزام لگایا جا سکتا ہے کہ وہ شی از میڈیکلی انفٹ اور شی از مینٹلی انفٹ اور ناٹ۔ تو اس کو مختلف جب وہ زاویوں سے، کیونکہ ابھی رپورٹ آنے میں ممکنہ طور پہ اس میں بھی جو ہے وہ ڈیلے کیا جائے گا، اور تمام کیونکہ ایک بتایا جا رہا ہے کہ جو ان کی شوہر ہیں وہ معروف بزنس مین ہیں، ان کی یہ اہلیاں ہیں، اور یہ بھی خود بھی پاکستانی جو بزنس کمیونٹی ہے اس میں بہت بڑا جو ہے وہ مقام رکھتے ہیں، ان کی یہ ریلیٹو بھی ہیں، اور ان کے جو ہے وہ فادر کی سائڈ سے بھی اور ان کے ہسبینڈ کی سائڈ سے بھی، تو بہت جو ہے وہ اصل رسوخ رکھنے والی، ہم کہیں گے تو غلط نہ ہوگا کہ بہت اصل رسوخ والی جو ہے وہ یہ خاتون ہے، جس کو بچانے کے لیے بہت کوششیں جو ہے وہ جاری ہیں کہ، اور یہ بھی جو ہے وہ بات سامنے آ رہی ہے کہ کوئی سیٹلمنٹ کی طرف جو ہے وہ یہ چیزیں جائیں۔ ٹھیک ہے، لیکن اب شاہ رخ ہم دوسری سائیڈ کی بات کرتے ہیں، یہ تو ہم نے بات کی ملزمہ کی، لیکن دوسری سائیڈ جو ہے جن لوگوں کی جانیں چلی گئیں، جن کے 2 گھر کے فیملی ممبر جو ہیں وہ دنیا سے رخصت ہو گئے، ایک ینگ بچی جو ابھی اسٹوڈنٹ بھی تھی، ساتھ ساتھ وہ کام کر رہی تھی، اور ایک اس کے والد جو اس کے سر پہ سایہ بھی تھے، اب ان کے بارے میں بتائیے کہ کیا ان کے گھر والوں سے کوئی رابطہ ہوا ہے؟ ان کا اس انسیڈنٹ کے حوالے سے یقینی طور پر وہ غمزدہ تو ہوں گے، لیکن ان کا کیا مطالبہ ہے؟ جی، جیسا کہ
آپ نے جو ہے وہ دیکھا کہ آج خاتون جو ہے وہ کورٹ میں بھی پیش نہیں ہوئی اور ان کو جو ہے وہ بچانے کی بہت کوششیں اس وقت کی جا رہی ہیں. ڈی آئی جی اس وقت جب اسپاٹ پہ خاتون کو اسپاٹ سے جو ہے وہ تھانے منتقل کیا گیا, اس میں بھی لوگ جو ہے وہ کافی مشتعل تھے. یہ بھی جو ہے وہ ان کی لوگوں نے اس کو جو ہے وہ پیٹرول ڈال کے جو ہے وہ آگ لگانے کی کوشش بھی کی, گاڑی کو جلانے کی کوشش بھی کی اسپاٹ پہ, مگر کیونکہ رینجر اور پولیس وہاں پہ موجود تھی, ٹریفک پولیس بھی موجود تھی, جنہوں نے ان کو جو ہے وہ شیخ سی تھانے منتقل کیا گیا. اس کے بعد جو لوگ وہاں پہ آئے اس سے ان کو بچانے, ان کے وکیل ایٹ اے ٹائم جو ہے وہ پہنچ گئے اور سارے جو ہے وہ ان کو بچانے کے لیے سرتوڑ کوششیں کی گئی. تو یہ بات سے واضح ہوتا ہے کہ ان کو جو ہے وہ کچھ ہونے نہیں دیا جائے گا اور اس کے لیے کوششیں اعلیٰ سطح تک جو ہے وہ کی جا رہی ہیں. شاہ رخ, ایک انصاف کا بھی نظام ہے, ظاہر عدالتیں ہیں, قانون موجود ہے, تو وہ بھی اپنا ایک راستہ تو لیتی ہے اور ہم امید بھی یہی کرتے ہیں, دعا بھی یہی کرتے ہیں کہ انصاف ہونا چاہیے اس پورے واقعے میں. تھینک یو سو مچ شاہ رخ, اپڈیٹ کر رہے تھے پورے انسیڈنٹ کے حوالے سے. ناظرین, ہم شو میں مزید بھی بات کریں گے اس پر, لیکن ابھی وقت ہے بریک کا. اسٹے ود اس.